نحمده ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم اشغل جوارحنا بطاعتك وقلوبنا بمعرفتك واشغلنا طول حياتنا في ليلنا ونهارنا وألحقنا بالذين تقدموا من الصالحين وارزقنا ما رزقتهم وكلنا كما كنت لهم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين ثم آمين بجاه سيد المرسلين صلى الله عليه وآله وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد بن عبد الله ما ضاق أمر إلا وفرجه الله صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا مكي يا مدني يا رحمة للعالمين يا شفيع المذنبين يا خاتم النبيين يا سيد المرسلين يا نبي الله يا حبيب الله يا نور الله يا رسول الله اللہ رب العالمین کا فضل ہے اور اسی کا کرم ہے کہ الحمدللہ ایک بار پھر ہم اس مبارک محفل میں جمع ہوئے ہیں جس کا مقصد معاشرے کی اصلاح کرنا ہے جس کا مقصد ہمارے دلوں کو نور قرآن سے روشن و منور کرنا ہے جس کا مقصد یہ ہے کہ حضور کی محبت پورے عالم میں مزید عام ہو جائے اللہ رب العالمین ہم سب کی حاضری قبول منظور فرمائے ہر ہر قدم پر ہر ہر لمحے پر بے حساب رحمتیں برکتیں اور نعمتیں عطا فرمائے اور جس عنوان کے تحت ہم جمع ہوئے ہیں قرآن و حدیث کی روشنی میں وہ عنوان ہمیں سمجھنے اور سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آج جو عنوان ہے وہ عنوان ہے سب سے اہم ترین کام مگر پھر بھی غفلت آخر کیوں یعنی کام تو سارے کاموں میں سب سے اہم ترین ہے مگر جب اتنا اہم کام ہے تو اس کے باوجود کیا وجہ ہے کہ ہم غفلت کرتے ہیں
اور وہ کام نہیں کرتے. انشاءاللہ تعالی نور قرآن سے منور ہوں گے اور جب قرآن پاک کی روشنی میں اس عنوان کو سماعت کریں گے تو انشاءاللہ حضور کے صدقے میں ہمارے دلوں کا زنگ دور ہوگا اور یہ نشست حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے طفیل ایک ہمارے لیے انقلابی نشست ہوگی انشاءاللہ. کیونکہ جب مومن قرآن پاک سنتا ہے تو قرآن کے نور سے اور قرآن کی روشنی سے اس کے دل کی گندگی دور ہوتی جاتی ہے. ساتویں پارے کے اس میں پہلے رکوع کی پہلی آیت کریمہ ہے, یعنی ساتویں پارے کی پہلی آیت ہے, سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 83 میں ارشاد ہے, وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ, اور جب وہ سنتے ہیں اس قرآن کو جو قرآن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل کیا گیا, ترى اعینہم تفید من الدمع مما عرفوا من الحق, تو تم ان کی آنکھیں دیکھو گے کہ ان کی آنکھوں سے آنسو ابل رہے ہیں اس وجہ سے کہ انہوں نے حق کو پہچان لیا. اللہ والوں کی یہ شان ہے, جن کے دل زندہ ہیں ان کی یہ شان ہے کہ جب وہ قرآن سنتے ہیں تو ان کے دل نرم ہو جاتے ہیں اور اپنی غلطی کا احساس کر کے وہ روتے ہیں اور قرآن سنتے جاتے ہیں اور آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے ہیں. 26 پارے کے 17 رکوع میں ارشاد ہے, سورہ قاف آیت نمبر 37, ان فی ذلک لذکرا, بے شک اس قرآن میں ضرور نصیحت ہے, بے شک اس قرآن میں وہ باتیں ہیں کہ جس سے دل نرم ہو جاتے ہیں, دل کی دنیا بدل جاتی ہے, لمن کان له قلب, یہ قرآن نصیحت ہے اس کے لیے جس کا دل زندہ ہو, او القى السمع, یا اگر اس کا دل مردہ ہو لیکن اس کے نصیب میں ہدایت ہو, تو جن کے دل بنجر ہوں وہ بھی اگر غور سے قرآن سنے, وہ ہوا شہید, اس حال میں کہ ان کی توجہ ہو, تو قرآن کے نور سے مردہ دل بھی زندہ ہو جاتے ہیں. 17 پارے کے 12 رکوع میں ارشاد ہے, سورہ حج آیت نمبر 35, وَبَشِّرِ الْمُخْبِتِينَ, عاجزی کرنے والوں کو خوشخبری سنا دیجئے, الَّذِينَ اِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ, یہ وہ لوگ ہیں کہ جب اللہ کا ذکر ہوتا ہے, جب قرآن کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں تو ان کے دل کانپ جاتے ہیں اور وہ اللہ کی یاد کی طرف جھک جاتے ہیں. یہ قرآن رب کی طرف سے نصیحت ہے, اور جو ہمارے سینوں میں میل کچیل اور باطنی جو بیماریاں ہیں اس کے لیے شفا ہے, یہ مومنوں کے لیے ہدایت اور رحمت ہے. سورہ یونس آیت نمبر 57 میں ہے, 11 پارے کا 11 رکوع, یا ایھا الناس, اے لوگوں, قد جاءتکم موعظۃ من ربکم, تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے نصیحت آ گئی, وشفاء لما فی الصدور, پر جو کچھ بیماریاں تمہارے سینوں میں ہیں ان بیماریوں کو دور کرنے والی کتاب آ گئی جو تمہارے سینوں کے لیے شفا ہے, وہدن, اور ہدایت, ورحمت للمؤمنین, اور مومنوں کے لیے رحمت. تو آئیے, وہ کون سا اہم ترین کام ہے
کہ جس کو عنوان یہ دیا گیا سب سے اہم ترین کام، پھر کام تو سارے ہی اہم ترین ہیں، لیکن اتنے سارے اہم ترین کاموں میں سب سے اہم ترین کام، وہ کون سا اہم ترین کام ہے؟ تو اس عنوان کی طرف جانے سے پہلے ہم میدان قیامت کا تصور کرتے ہیں، وہ قیامت کا میدان کہ جس میں کوئی سایہ نہیں ہوگا، صرف عرش الہی کا سایہ ہوگا، اور عرش الہی کے سائے میں وہ کھڑے ہوں گے کہ جنہوں نے اللہ کو راضی کیا ہوگا، زمین تانبے کی ہوگی، سورج سوا میل پر آگ برسا رہا ہوگا، آج سورج کی پیٹھ ہے، اس دن چہرہ ہوگا، جسم پر لباس نہیں ہوگا، نفسی نفسی کا عالم ہوگا، اور لوگ اپنے گناہوں کی وجہ سے پسینے میں ڈبکیاں کھا رہے ہوں گے، اس دن کی ہیبت کا یہ عالم ہوگا کہ فرمایا جب سے دنیا بنی اور جب تک قیامت آئے گی ساری دنیا میں، یعنی دنیا کی جو بھی زندگی ہے اس میں کروڑوں انسان اربوں انسان آئے، ان تمام انسانوں پر جو جو تکلیفیں دنیا میں آئیں ساری تکلیفوں اور عذابات کو جمع کر لیا جائے، اور پھر سینکڑوں برس لوگ قبر میں رہیں گے، تو قبر کے سارے عذاب کو جمع کیا جائے تو دنیا کی ساری تکلیفیں، دنیا کے سارے عذابات اور قبر کی ساری تکلیفیں اور سارے عذابات اگر ملا لیے جائیں تو بھی قیامت کی ہولناکیاں اتنی سخت ہیں کہ قیامت کا ایک لمحہ اس سے زیادہ سخت ہوگا، لیکن وہ ایک لمحے کا دن نہیں ہے، وہ 50,000 سال کا دن ہے، وہ انسان کہ جس کی زندگی بمشکل 50-60 سال ہوتی ہے، کتنے زندگی میں نشیب و فراز دیکھتا ہے، بچپن جوانی بڑھاپا دکھ سکھ، کتنی فکریں کتنے معاملات، تو صرف 50-60 سال کے اندر وہ کیا کچھ دیکھ لیتا ہے، تو قیامت کا صرف ایک دن جو ہے وہ 50,000 سال کا ہے، آنکھیں بند کر کے اس دن کا تصور کیجئے اور دیکھیں قرآن کیا فرماتا ہے، فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ، پھر جب سور پھونکی جائے گی ایک ہی بار، وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ فَدُكَّتَ دَكَّةً وَاحِدَةً، تو ایک ہی سور زمین اور پہاڑوں کو چورا چورا کر دے گی، فَيَوْمَئِذٍ وَقَعَتِ الْوَاقِعَةُ، تو اس دن واقع ہونے والی قیامت واقع ہو جائے گی، وَانْشَقَّتِ السَّمَاءُ فَهِيَ يَوْمَئِذٍ وَاهِيَةٌ، آسمان پھٹ جائے گا اور اس کا حال بہت پتلا ہوگا، وَالْمَلَكُ عَلَىٰ أَرْجَائِهَا، اور فرشتے آسمانوں کے کنارے پر آ جائیں گے، وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ، اور اپنے اوپر عرش الہی کو اس دن 8 فرشتے اٹھائیں گے، يَوْمَئِذٍ تُعْرَضُونَ، اے لوگوں جب قیامت کا میدان قائم ہوگا تو تمہیں اللہ کے حضور پیش کیا جائے گا، لا تخفى منكم خافیا، کوئی چھپنے والا اس دن اللہ سے نہ چھپ سکے گا، فاما من اوتی کتابہ بیمینی، تو جس کا نامہ اعمال سیدھے ہاتھ میں دیا جائے گا، فیقول ہا ام اقرؤ کتابیا، وہ بہت خوش ہوگا، وہ خوشی خوشی لوگوں سے کہے گا آؤ آؤ میرا نامہ اعمال پڑھو، میں کامیاب ہو گیا، انی ظننت انی ملاق حسابیا، بے شک مجھے اس بات کا یقین تھا کہ میرا حساب ہونا ہے، لہذا میں
دنیا کے اندر رہتے ہوئے آخرت کی میں نے تیاری کی، یعنی گویا کہ وہ کہے گا کہ میں نے لوگوں کی دیکھا دیکھی نہ کی بلکہ میں نے رب کی فرما برداری کی، مجھے فکر تھی کہ مجھے اپنا حساب دینا ہے۔ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَّاضِيَةٍ، تو وہ ایسے عیش میں ہوگا، ایسے سکون میں ہوگا کہ جو نعمتیں اسے راضی کرنے والی ہوں گی۔ فی جنت عالیہ، بلند جنت میں ہوگا۔ قطوفہا دانیہ، اس باغ میں ہوگا کہ جس کے پھل نیچے جھکے ہوئے ہوں گے، اور کہا جائے گا کلو واشربو، کھاؤ اور پیو۔ ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ، بلا روک ٹوک خوشی خوشی کھاؤ پیو، اس لیے کہ تم نے گزشتہ ایام میں دنیا میں اچھے اعمال کیے تھے۔ لیکن اس میدان قیامت میں وہ بھی ہوگا کہ جس نے اللہ کو ناراض کیا، دنیا کی خاطر، لوگوں کی خاطر، معاشرے کی خاطر، لوگ کیا کر رہے ہیں، کون سا نیا فیشن ہے، یہود و نصارہ اور ہندوؤں کا کلچر، ان کی تہذیب، ان کے رسم و رواج کیا ہے، لوگوں کی ڈیمانڈ کیا ہے، دنیا کی ہوس، لالچ، حرص نے اسے برباد کیا ہوگا۔ اس نے نمازیں قضا کی ہوں گی، اس نے بدنگاہی کی ہوگی، اس نے ماں باپ کے حقوق ادا نہیں کیے ہوں گے، اس نے لوگوں پہ ظلم کیا ہوگا، لوگوں کے ساتھ ہمدردی کا معاملہ نہیں کیا ہوگا، اس کا دل سخت ہوگا، وہ حرام خور ہوگا، سود خور ہوگا، رشوت خور ہوگا، وہ آخرت سے بے پرواہی اختیار کرنے والا ہوگا۔ یہ وہ ہوگا جس کا خاتمہ کفر پر ہوا ہوگا، اس کا حال بہت برا ہوگا۔ میدان قیامت میں خوف کے مارے اس کا دل اچھل کر اس کے منہ میں آ چکا ہوگا، تڑپ رہا ہوگا، بھاگ رہا ہوگا، لیکن فرشتے جب نامہ اعمال اسے دیں گے تو وہ ذلیل ہو جائے گا، کیونکہ جس کا خاتمہ کفر پر ہوا اس کا سینہ توڑ دیا جائے گا، اور الٹا ہاتھ سینہ توڑ کر پیچھے نکالا جائے گا، اور پیچھے سے نامہ اعمال دیا جائے گا۔ وہ کہے گا ہائے افسوس، میں برباد ہو گیا، ذلیل ہو جائے گا، لوگ اسے نفرت کی نگاہ سے دیکھیں گے۔ انبیاء، صالحین اور بزرگان دین کے سامنے جب اس سے کہا جائے گا کہ اپنا گندا نامہ اعمال پڑھ کر سنا، تو وہ انتہائی شرمندہ ہوگا، اسے احساس ہوگا کہ کاش مجھے دوبارہ ایک سیکنڈ کے لیے دنیا میں بھیج دیا جائے، اب میں توبہ کر لوں۔ اسے احساس ہوگا کہ زندگی ایک بار ملی تھی، کاش میں نے قدر کی ہوتی تو یہ ذلت و رسوائی نہ ہوتی۔ وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِ، اور بہرحال جس کا نامہ اعمال الٹے ہاتھ میں دیا جائے گا، فَيَقُولُ، وہ کہے گا، يَا لَيْتَنِي، ہائے افسوس، ہائے میری بربادی، لَمْ أُوتَ كِتَابِيَا، کاش میرا نامہ اعمال مجھے نہ دیا جاتا، ولم ادری ما حسابیا، کاش میں اپنے حساب کتاب کو نہ جانتا، یا لیتہا کانت القادیا، کاش موت ہی مجھے مار دیتی، میدان قیامت میں اب مجھے موت ہی دوبارہ آ جائے، لیکن اب دوبارہ موت نہ آئے گی۔ ہائے جس
مال کے لیے، جس مال کی محبت اور حوث میں میں نے گناہ کیے، ما اغنا عنی مالیا، میرا مال مجھے کچھ کام نہ آیا، حلق عنی سلطانیا، جس طاقت پر مجھے غرور تھا، میری شہرت، میری عزت، میرے دوست، میری سورس، میری طاقت، میری جوانی، میری باڈی، ساری طاقتیں میری برباد ہو گئیں، حلق عنی سلطانیا، ہائے میری ساری طاقتیں برباد ہو گئیں، میرا سارا زور جاتا رہا۔ وہ چیخ رہا ہوگا، چلا رہا ہوگا، فرشتوں کو حکم ہوگا اسے پکڑو، یہ بھاگے گا لیکن اب بھاگ نہ سکے گا، لوگوں میں چھپنا چاہے گا لیکن چھپ نہ سکے گا۔ کیا وہ منظر ہوگا کہ جب لوگوں کے درمیان سے فرشتے اس کے پیشانی کے بال پکڑیں گے اور اس کے پاؤں پکڑ کر گھسیٹتے ہوئے جہنم کی طرف لے جائیں گے؟ اللہ فرمائے گا خذوہ، اس مجرم کو پکڑو، فغلوہ، پھر اس کے گلے میں جہنم کی آگ کا توک ڈالو، ثم الجحیم صلو، پھر اسے جہنم میں پھینک دو، ثم فی سلسلۃ ذرعها 70 ذراعا فاسلکو، پھر اس زنجیر میں اسے پرو دو کہ جس کا ناپ 70 ہاتھ ہے۔ تو زنجیر آگ کی اس کے جسم کے درمیان سے نکالی جائے گی۔ اللہ، ذرا سوچیں، کسی زندہ اگر مرغی کو یا کسی زندہ جانور کو گرم گرم سلاغ اس کے اندر ڈال دی جائے تو کیا کیفیت ہوتی ہے؟ یہ دنیا کی آگ کی کیا حیثیت ہے؟ وہ جہنم کی آگ جو 70 گناہ سے زائد گرم ہے۔ اے اللہ، تو ہمیں اس برے وقت سے محفوظ فرما اور قیامت کی رسوائی سے بچا۔ فَلَيْسَ لَهُ الْيَوْمَ هَاهُنَا حَمِيمٌ، تو آج کے دن کوئی اس کا دوست کام نہ آئے گا، کوئی دوست نہ ہوگا، سارے دوست منہ پھیر لیں گے، سب کو اپنی پڑی ہوگی۔ وَلَا طَعَامٌ إِلَّا مِنْ غِسْلِينَ، اور اسے کھانے کے لیے صرف جہنمیوں کا پیپ دیا جائے گا۔ وہ اتنا گرم کھولتا ہوا جہنمیوں کا پیپ اور خون ہوگا کہ ان کے چہرے کے قریب جب لایا جائے گا تو چہرے کی کھال اور گوشت اس میں جھڑ جائے گا۔ جب پیئیں گے تو جسم ریزہ ریزہ ہوگا۔ لا یأکلہ الا الخاطئون، اس جہنمی پیپ کو وہی پیئیں گے جو گناہگار ہوں گے۔ تو آپ دیکھیں، یہ ساری نحوستوں کا جو سبب ہے وہ گناہ ہے۔ تو سب سے اہم ترین کام اس وقت ہمارے لیے یہ ہے کہ ہم اپنے گناہوں پر آنسو بہائیں۔ سب سے اہم ترین کام یہ ہے کہ کل کی فکر نہ کریں، کل کی امید نہ رکھیں، بلکہ آج اور ابھی توبہ کریں۔ سب سے اہم ترین کام یہ ہے کہ انسان ایک کونے میں بیٹھ کر رب کے حضور خوب آنسو بہائے اور عرض کرے، مالک، تو نے مجھے اتنی نعمتیں دی کہ تُو نے مجھے ایک پانی کے قطرے سے پیدا کیا، مگر مجھے عزت بھی دی، مال بھی دیا، بال بچے بھی دیے، اتنی نعمتیں دیں، مگر افسوس ہے مالک، مجھے اپنی ذات پر افسوس ہے کہ میں تیری نافرمانی کرتا رہا، گناہ کرتا رہا۔ کیونکہ اگر ہم نے گناہوں سے سچی پکی توبہ نہ کی تو یہ گناہ دنیا میں بھی برباد کرنے والے ہیں اور آخرت میں بھی برباد کرنے والے ہیں۔ ان گناہوں کی وجہ سے بسا اوقات مرتے وقت ایمان برباد ہو جاتا ہے۔ تو لہذا سب سے اہم ترین کام
گناہوں سے سچی پکی توبہ ہے، مگر آخر غفلت کیوں ہے؟ قرآن مجید فرقان حمید سورہ نور آیت نمبر 31 میں ارشاد فرماتا ہے، توبوا الی اللہ جمیعا ایہا المؤمنون لعلکم تفلحون، اے لوگوں اگر تمہیں کامیابی چاہیے تو اے مومنوں تم سب اللہ کی طرف رجوع لاؤ اور توبہ کرو، تم یہ کرو گے تو اللہ تمہیں کامیابی دے گا۔ واستغفروا ربکم، اے لوگوں تم اپنے رب کی بارگاہ میں سچی پکی توبہ کرو، ثم توبوا الیہ اور اس کی طرف رجوع لاؤ، ان ربی رحیم ودود، بے شک میرا رب مہربان اور لطف فرمانے والا ہے۔ وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ، یہ سب سے اہم ترین کام ہے کہ ہم سچی پکی توبہ کریں، کیونکہ جب تک یہ سانس چل رہا ہے، جب تک موت کے فرشتے سامنے ظاہر نہیں ہوتے، توبہ کا دروازہ کھلا ہے۔ اس دروازے کے بند ہونے سے پہلے ہم جلدی توبہ کر لیں، نہ جانے کب اچانک بند ہو جائے اور کب موت کے فرشتے سامنے ہوں۔ وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ، جو کوئی برا کام کرے یا اپنی جان پر ظلم کرے، ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللَّهِ، پھر اللہ سے معافی مانگے، يَجِدِ اللَّهَ غَفُورًا رَحِيمًا، تو وہ اللہ کو بخشنے والا مہربان پائے گا۔ یا ایہا الذین آمنوا، اے ایمان والوں، توبوا الی اللہ، اللہ کی طرف رجوع لاؤ، توبتا نصوحا، سچی پکی توبہ کرو، ایسی توبہ کرو کہ پھر گناہ کی طرف لوٹ کے نہ جاؤ۔ عسى ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم، ان قریب تمہارا رب تمہاری خطائیں مٹا دے گا، وَيُدْخِلَكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارِ، اور وہ تمہیں ایسی جنتوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں رواں دواں ہیں۔ جس نے سچی پکی توبہ کی اس کی دنیا بھی سنور جائے گی۔ اے در بدر کی ٹھوکرے کھانے والے، آجا رب کی بارگاہ میں توبہ کر لے، کیونکہ جب تو توبہ کرے گا تو دنیا بھی سنور جائے گی۔ یہ دنیا کی پریشانیاں، فکریں، ٹینشن، یہ اے انسان تیرے گناہوں کی نحوستیں ہیں۔ وَأَنِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ، اور اے لوگوں تم اپنے رب کی بارگاہ میں سچی پکی توبہ کرو اور اس سے معافی مانگو، ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ اور اس کی طرف رجوع لاؤ، يُمَتِّعْكُمْ مَتَعًا حَسَنًا إِلَىٰ أَجَلٍ مُسَمَّى، تو وہ تمہیں تمہاری موت تک اچھی زندگی دے گا۔ اگر تم توبہ کر لوگے تو جو تمہاری زندگی لکھی ہے اس زندگی میں تمہارے لیے اللہ سکون پیدا کرے گا، چین پیدا کرے گا، برکتیں اور رحمتیں پیدا فرمائے گا۔ وَيُؤْتِ كُلَّ ذِي فَضْلٍ فَضْلًا، اور اگر نیک شخص توبہ کرے گا تو پھر اللہ تعالی اس کے درجات مزید بلند فرمائے گا اور اسے فضل عطا فرمائے گا۔ وَإِن تَوَلَّوْا، اور اگر تم نے منہ پھیرا، فَإِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ كَبِيرٍ، تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں، تو مجھے اندیشہ ہے کہ تم پر بڑے دن کا عذاب آ جائے گا۔ حضرت ہود علیہ السلام سے قوم کہنے لگی کہ بارشیں بند ہیں، اموات ہو رہی ہیں، ہمارے بچے مر رہے ہیں، ایسا کیوں ہے؟ یہ کہیں آپ کے آنے کی وجہ سے تو نہیں؟ فرمائے، لوگوں، یہ تمہارے گناہوں کی نحوستیں ہیں۔ وَيَا قَوْمِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ،
آپ نے فرمایا میری قوم تم اپنے رب کی بارگاہ میں توبہ کرو، ثم توبوا الیہ پھر اس کی طرف رجوع لاؤ، دیکھو تم اگر سچی پکی توبہ کرو گے تو اس کی برکتیں تمہیں کیا ملیں گی؟ فرمایا تمہیں اس کی برکت ہی ملے گی، یرسل السماء علیکم مدرارا، اللہ تم پر موسلا دھار بارشیں نازل فرمائے گا، وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَىٰ قُوَّتِكُمْ اور تمہاری طاقت کو اور مضبوط کر دے گا، وَلَا تَتَوَلَّوْا مُجْرِمِينَ اور مجرم بن کر نہ گھومو بلکہ اللہ کی بارگاہ میں جھک جاؤ۔ حضرت نوح علیہ السلام نے عرض کی فَقُلْتُ اے اللہ میں نے تو اپنی قوم سے یہ کہا، استغفروا ربکم اے لوگوں تم اپنے رب سے معافی مانگو، انہ کان غفارا بے شک وہ بہت بخشنے والا ہے، یرسل السماء علیکم مدرارا جب تم اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لوگے اور معافی مانگ لوگے تو اللہ تم پر آسمان سے موسلا دھار بارش کو نازل کرے گا، یعنی تمہاری پانی کی کمی دور ہو جائے گی، فَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ اور اللہ مال اور اولاد سے تمہاری مدد فرمائے گا، یعنی تمہارے اولاد کا بھی تمہیں سکھ نصیب ہوگا اور تمہارے مال میں بھی برکت ہوگی، وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا اور اللہ تمہارے لیے باغات پیدا کرے گا اور نہریں بنائے گا، یعنی تمہارے کاروبار میں وسعت ہوگی، برکت ہوگی، تمہاری فیکٹری، تمہاری دکان، تمہارے آفیسز میں، تمہارے کاروبار میں، تمہارے مال میں خوب برکتیں پیدا ہوں گی۔ مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلَّهِ وَقَارًا تمہیں کیا ہو گیا کہ عزت کے حصول کے لیے در در کی ٹھوکریں کھاتے ہو، رب کے حضور حاضر ہو کر توبہ کر کے عزت کیوں حاصل نہیں کرتے؟ اتنوں پیارے بھائیوں، ان تمام آیتوں سے واضح طور پہ معلوم ہوا کہ اگر سچی پکی توبہ کر لیں گے تو اس کی برکت سے اتنا کرم ہوگا کہ ہماری ساری پریشانیاں دور ہوں گی، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ قبر و آخرت کی تمام مصیبتیں ہم سے دور رہیں گی۔ ایک مقام پر قرآن مجید فرقان حمید نے اس بستی کا ذکر کیا کہ جس بستی میں امن تھا اور روزی بے حساب تھی، لیکن جب اس بستی نے اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کی تو پھر بھوک اور خوف کا لباس ان پر مسلط ہوا۔ وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرْيَةً كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً اسی طرح سورہ روم آیت نمبر 41 میں فرمایا گیا کہ جب لوگوں نے گناہ کیے تو بے برکتی عام ہو گئی، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، اور سورہ طلاق آیت نمبر 2 اور 3 میں فرمایا کہ اگر لوگ سچی پکی توبہ کر لیں اور پرہیزگاری اختیار کریں تو کتنی برکتیں ملتی ہیں۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا سچی توبہ کرنے والے اور پرہیزگاری اختیار کرنے والے کی ہر مشکل کو اللہ تعالیٰ آسان فرما دیتا ہے۔ وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ اور اسے وہاں سے روزی دے گا جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوگا۔ اور سورہ فرقان آیت نمبر 70 میں ہے کہ جو توبہ کر لے اور پھر اچھے اعمال اختیار کرے، فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ تو اللہ اتنا خوش ہوتا ہے، اتنا خوش ہوتا ہے کہ فرمایا سارے گناہوں کو اللہ تعالیٰ مٹا دے گا۔
صرف گناہ نہیں مٹائے گا بلکہ فرمایا گناہوں کو اللہ تعالیٰ نیکیوں سے بدل دے گا۔ ان اللہ یحب التوابین، جو بہت توبہ کرنے والے ہیں وہ اللہ کے محبوب بندے ہیں۔ بتائیے، جو اللہ کا محبوب بن جائے، جو اللہ کا پیارا ہو جائے، کیا اسے دنیا میں اور قبر و آخرت میں کوئی پریشانی ہو سکتی ہے؟ لیکن جب لوگ غریب ہوتے ہیں، بے بس ہوتے ہیں، بیمار ہوتے ہیں، تو اللہ کے حضور عاجزی کرنے والے ہوں، اور جب تندرست ہو جائیں، جب پریشانیاں دور ہو جائیں، اور جب مال کی کثرت ہو جائے، تو انسان خوشی کے موقع پر گناہ کرے، تو یہ بہت بڑی ناشکری ہے۔ قرآن نے قارون کا ذکر کیا، اور مفسرین نے فرمایا کہ قارون ایک غریب شخص تھا، نیک صالح تھا جب تک غریب تھا، لیکن جب مال آیا تو بگڑ گیا، اور جب اس سے کہا گیا کہ اللہ کے حضور توبہ کر اور اس مال کے ذریعے آخرت کو حاصل کر، قال انما اوتیتہ علی علم عندی، کہنے لگا یہ مال تو میری صلاحیتوں کی وجہ سے مجھے ملا ہے، یہ تو میرے علم اور میری ٹیکنیک اور میری ہوشیاری کی وجہ سے ہے۔ تو قرآن نے فیصلہ سنا دیا، تِلْكَ الدَّارُ الْآخِرَةُ نَجْعَلُهَا لِلَّذِينَ لَا يُرِيدُونَ عُلُوًّا فِي الْأَرْضِ وَلَا فَسَادًا۔ دنیا کے اندر تو غریب اور امیر کا فرق رہتا ہے، اللہ نے کسی کو غریب بنایا، کسی کو امیر بنایا، لیکن سن لو، آخرت کی جو بہاریں ہیں وہ صرف اور صرف کن کے لیے ہیں؟ فرمایا ہم نے آخرت کی نعمتیں صرف ان لوگوں کے لیے بنائی ہیں جو زمین میں غرور نہیں کرتے اور فساد نہیں کرتے، والعاقبت للمتقین، اور اچھا انجام صرف پرہیزگاروں کے لیے۔ سورہ توبہ آیت نمبر 75 میں ان لوگوں کا رد کیا گیا کہ جو کہتے ہیں کہ اگر مجھے مال مل جائے تو میں اللہ کی راہ میں خرچ کروں گا، جو کہتے ہیں کہ یہ ہماری پریشانی دور ہو جائے تو ہم گناہ نہیں کریں گے، جو کہتے ہیں کہ ہماری بچی کے لیے دعا کریں کوئی اچھا رشتہ آ جائے، ہمارے بیٹے کی شادی ہو جائے، اور جب شادی کا موقع آتا ہے تو وہ اللہ کو بھول جاتے ہیں، بھول جاتے ہیں جس رب سے دعائیں کی ہیں اور جس رب نے کرم کیا ہے۔ تو پھر جب شادی کا موقع آتا ہے، خوشی کا موقع آتا ہے، تو اسی رب کی نافرمانیاں کی جاتی ہیں۔ تو قرآن ایسے لوگوں کا رد فرماتا ہے، وَمِنْهُمْ مَنْ آَحَدَ اللَّهَ لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ۔ بعض وہ ہیں جنہوں نے اللہ سے عہد کیا کہ اگر اللہ نے ہمیں اپنے فضل سے مال دیا تو ضرور بضرور ہم خوب صدقہ کریں گے، پس ضرور بضرور ہم صالحین میں سے ہو جائیں گے۔ فَلَمَّا آتَاهُم مِّن فَضْلِهِ بَخِلُوا بِهِ، پھر جب اللہ نے انہیں اپنے فضل سے مال دیا تو انہوں نے کنجوسی کی اور مال کے حقوق ادا نہ کیے، وَتَوَلَّوْا وَهُمْ مُعْرِدُونَ، اور وہ منہ پھیر کر پھر گئے۔ سورہ قلم آیت نمبر 17 میں ان لوگوں کا واقعہ بیان کیا گیا کہ جو لوگ اپنے والد کے نقش قدم سے ہٹ گئے۔ وہ تین بھائی تھے کہ جن کے والد بڑے نیک و صالح تھے، وہ جب اپنے باغ کا پھل توڑتے تو غریبوں کو حق دیتے، لیکن ان لوگوں نے کنجوسی کی اور ظلم کیا اور کہا کہ ہم کسی غریب کو کچھ نہ دیں گے۔ اِنَّا بَلَوْنَاهُمْ كَمَا بَلَوْنَا أَصْحَابَ الْجَنَّةِ،
یہاں سے یہ واقعہ شروع کیا گیا اور پھر فرمایا گیا کہ ان کا باغ جل گیا. جب وہ چپکے چپکے باغ پہنچے کہ کسی فقیر کو کچھ نہ دیں گے تو باغ میں کچھ بھی نہ تھا. یہ ان کے گناہوں کی وجہ سے یہ نحوست آئی. اور پھر یہاں پر قرآن نے ایک اصول بیان کیا, کذالک العذاب, اسی طرح اللہ کا عذاب ہے. وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ اکبر, یہ تو دنیا کا عذاب ہے اور ضرور آخرت کا عذاب اس سے بڑا ہے. لو کانوا یعلمون, اگر وہ جانتے تو ضرور توبہ کر لیتے. محترم پیارے بھائیوں, سب سے اہم ترین کام جو اس وقت ہماری ساری فکروں سے بڑھ کر یہ فکر ہمیں ہونی چاہیے کہ میں کس طریقے سے اللہ کی بارگاہ میں سچی پکی توبہ کروں, اور میری توبہ کب صحیح ہوگی, اور میں کس طرح صحیح توبہ کرنے میں کامیاب ہوں گا. حضرت امام غزالی علیہ رحمہ کیمیائے سعادت میں آپ ایک سوال اٹھاتے ہیں. آپ فرماتے کیا وجہ ہے لوگ توبہ کیوں نہیں کرتے, اس کی وجہ کیا ہے؟ تو آپ فرماتے ہیں ایک وجہ تو یہ ہوتی ہے کہ آخرت پر ان لوگوں کا ایمان ہی نہیں ہوتا, یا پھر آخرت کے بارے میں ایمان تو ہوتا ہے لیکن شک اور شبہ ہوتا ہے. ایک تو وجہ یہ ہوتی ہے. لیکن مومن تو آخرت پر ایمان رکھتا ہے, اور آخرت کے بارے میں اور جہنم کے بارے میں اسے تو کوئی شک و شبہ نہیں. تو آپ فرماتے ہیں پھر دوسری وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ شہوت نے, لذتوں نے, خواہشات نے اسے اپنا غلام بنا دیا ہے. وہ خواہشات, لذتوں اور شہوتوں کے ہاتھوں قید ہو چکا ہے, مجبور ہو چکا ہے, اور خواہشوں نے, لذتوں نے اور شہوتوں نے اسے ایسا جکڑ دیا ہے کہ وہ ان کو چھوڑنے کا تصور بھی نہیں کر سکتا. اب حضرت امام غزالی علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ جس کے ساتھ یہ مسئلہ ہو اسے چاہیے کہ وہ یہ غور کرے کہ جب تھوڑی سی لذت دنیا میں چھوڑنا میرے لیے مشکل ہے اور تھوڑی سی تکلیف برداشت کرنا مشکل ہے, تو اگر میں نے توبہ نہ کی تو میں جہنم کی آگ کو کیسے برداشت کروں گا. اب فرماتے وہ انسان غور کرے کہ جس سے گرمی میں روزہ نہیں رکھا جاتا تو وہ جہنم کی گرمی کیسے برداشت کرے گا. فرماتے ہیں آج رمضان کا روزہ رکھ لے, تھوڑی تکلیف برداشت کر لے, کل جہنم کی گرمی سے بچ جائے گا. آپ فرماتے ہیں اے انسان تو سوچ کہ دنیا کی معمولی حقیر اور گھٹیا لذت تو چھوڑ نہیں سکتا, لیکن اگر تو گناہ کرتا رہا تو یہ تو بتا کہ تجھے جنت سے جب محرومی ہوگی اور جنت کی لذتوں سے جب تو محروم ہوگا تو اس وقت تجھے کتنا افسوس ہوگا. تو اے انسان اللہ کی رضا کے لیے دنیا کی حقیر لذت کو چھوڑ دے, تجھے جنت کی دائمی لذتیں مل جائیں گی. پھر فرماتے ہیں کہ دیکھو ایک آدمی بیمار ہوتا ہے اور یہ ایک بیماری کا مسئلہ ہے کہ جس بیماری میں جو چیز نقصان دیتی ہے بیمار کو وہی چیز اچھی لگتی ہے. جیسے مجھے بعض شوگر کے مریضوں نے کہا کہ جب تک شوگر کا مرض نہیں تھا تو ہمیں مٹھائی کھانے کا دل نہیں ہوتا تھا, لیکن جب سے یہ مرض ہوا ہمیں مٹھائی اور میٹھا کھانے کا بہت دل چاہتا ہے.
اسی طرح جس کو بلڈ پریشر کا مرض ہے یا ہارٹ کا مرض ہے تو وہ سادہ غذا پہلے کھا لیتا تھا، لیکن جب سے یہ مرض ہوا تو اب مرغن غذاؤں سے روکا گیا تو زیادہ کھانے کا دل ہوتا ہے۔ تو حضرت امام غزالی فرماتے ہیں کہ انسان تو بھی کیسا عجیب ہے کہ تجھے کوئی بیماری ہو جائے اور کوئی کافر ڈاکٹر بھی کہہ دے کہ یہ چیز تجھے بڑی اچھی لگتی ہے لیکن اس بیماری میں تیرے لیے نقصان دہ ہے، تو اس امید پر کہ مجھے شفا مل جائے اس کے لیے تو اپنی لذت بھری چیز کو چھوڑ دیتا ہے، صرف یہ امید ہوتی ہے کہ چھوڑ دوں گا تو مجھے شفا مل جائے گی۔ تو فرماتے ہیں کہ تو یہ کیوں نہیں سوچتا کہ اگر تو اللہ اور اس کے رسول کے حکم پر عمل کرے گا تو تجھے دائمی بادشاہت مل جائے گی، دنیا بھی تیرے ہاتھ میں ہوگی اور آخرت بھی تیرے ہاتھ میں ہوگی، تو اتنی بڑی کامیابی کو پانے کے لیے کچھ لذتیں کیوں نہیں چھوڑتا؟ آپ نے فرمایا کہ ایک تیسری وجہ ہے گناہ سے توبہ نہ کرنے کی، وہ یہ کہ شیطان انسان پر یہ حملہ کرتا ہے کہ نقد کی اہمیت ہوتی ہے اور ادھار کی اہمیت لوگوں کے ذہنوں میں کم ہوتی ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ دنیا کی زندگی یہ نقد ہے اور آخرت ادھار ہے، لہذا ابھی نقد کی فکر کرو ادھار دیکھی جائے گی۔ حضرت امام غزالی علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ اے انسان تو ادھار اور نقد کی باتیں کرتا ہے، ہو سکتا ہے جسے تو ادھار سمجھ رہا ہے وہ آج ہی نقد ہو جائے، چونکہ آنکھ بند ہوتے دیر نہیں لگتی اور ملک الموت اچانک سے تیرے سامنے آ جائیں تو جسے تو ادھار سمجھ رہا ہے وہ تیرے سامنے ہوگا، لہذا اس ادھار کو ادھار نہ سمجھ بلکہ نقد سمجھ۔ یاد رکھ حقیقی زندگی جو ہے وہ آخرت کی زندگی ہے۔ اب فرماتے ہیں چوتھی وجہ یہ ہوتی ہے کہ مومن یہ سوچتا ہے کہ ہاں مجھے گناہوں سے توبہ کرنی ہے، انشاءاللہ میں نیک بن جاؤں گا، بس ابھی آج کا دن گزر جائے کل توبہ کر لوں گا، ذرا یہ کام ہو جائے پھر توبہ کر لوں گا، ذرا ایک عمرے کی سعادت مل جائے پھر توبہ کر لوں گا، بس اس سال آپ دعا کریں حج پہ چلا جاؤں، حج سے واپس آ کر پھر گناہ نہیں کروں گا، بس رمضان المبارک جیسے ہی شروع ہوگا میں توبہ کر لوں گا، یا رجب شروع ہوگا تو رجب سے مجھے روزے رکھنے میں انشاءاللہ توبہ کر لوں گا۔ تو آپ فرماتے ہیں کہ مومن گناہ سے توبہ کرنے کا ارادہ رکھتا ہے لیکن وہ سستی کرتا ہے اور آج کا کام وہ کل پہ ڈالتا ہے، یہاں تک کہ وہ یہ کہتا ہے کہ بس یہ ایک کام ہو جائے پھر اس گناہ کا میں نام بھی نہیں لوں گا۔ تو آپ فرماتے ہیں اے انسان تو توبہ میں تاخیر کیوں کرتا ہے؟ کیا عجب تجھے رمضان دیکھنا ہی نصیب نہ ہو، حج پر جانا ہی نصیب نہ ہو، رجب کے دن دیکھنا ہی نصیب نہ ہو، ہو سکتا ہے کل تو قبر کے اندر ہو، اس لیے کل نہیں آج اور ابھی توبہ کر۔ عقد جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث طیبہ میں اور صحابہ اکرام کے اقوال میں ہمیں کیا درس دیا گیا؟ فرمایا جہنم میں اکثر لوگ وہ ہوں گے کہ جنہوں نے توبہ میں تاخیر کی ہوگی، کہ یہ وہ لوگ ہوں گے کہ جہنم میں افسوس کریں گے اور سوچتے ہوں گے کہ اب ہم توبہ کر لیں گے لیکن پھر موقع نہیں ملا ہوگا، اور پھر یہ سوچ کہ آج گناہ کر لیتا ہوں پھر دو چار مہینوں کے بعد پھر توبہ کر لوں گا،
تو فرماتے ہیں جب آج گناہ سے توبہ کرنا تجھے مشکل لگتا ہے تو دو چار مہینوں کے بعد تو اور مشکل ہو جائے گا. جیسے کوئی شخص یہ کہے کہ یہ جھاڑی میرے گھر کے آگے اگی ہے, آج نہیں کاٹتا, ایک دو مہینے کے بعد کاٹ لوں گا, پھر ایک دو مہینے کے بعد کہے کہ ایک سال کے بعد کاٹ لوں گا, تو آپ فرماتے ہیں کہ جو آج کاٹنے میں سستی کرتا ہے اور آج اسے مشکل لگتا ہے تو ایک سال کے بعد تو تناور درخت ہوگا, وہ اسے کاٹنا اور مشکل ہوگا. تو لہذا جتنے دن گناہوں میں گزرتے جائیں گے گناہوں کی عادت اور پختہ ہو جائے گی, لہذا ابھی توبہ کر لے. ایک جو خطرناک وار ہے, حضرت امام غزالی فرماتے ہیں یہ وہ وار ہے جس کی وجہ سے اکثر لوگ توبہ نہیں کرتے, وہ یہ خیال ہوتا ہے کہ کیا یہ ضروری ہے کہ گناہ کی وجہ سے میں لازمی طور پر جہنم میں جاؤں گا, کیونکہ اللہ تعالی چاہے گا تو گناہ معاف کر دے گا. اور بہت سے ایسے لوگ ہوں گے کہ جو ہوں گے گناہگار لیکن اللہ کی رحمت کی وجہ سے جنت میں چلے جائیں گے, تو شاید میں بھی اللہ کی رحمت سے جنت میں چلا جاؤں. لہذا یہ کوئی ضروری تو نہیں کہ گناہوں کی وجہ سے مجھے جہنم ہی ملے. ہاں جہنم ملنے کا امکان ضرور ہے, لیکن ہو سکتا ہے جہاں ہزاروں لوگ گناہگار اللہ کی رحمت سے وہ جنت میں جائیں گے تو شاید میں بھی چلا جاؤں. تو آپ فرماتے ہیں کہ ذرا یہ بھی تو سوچ کہ جب تو نے خود کہا کہ میرا ضروری نہیں کہ میں جنت میں جاؤں, شاید اللہ کی رحمت سے جنت میں چلا جاؤں, تو آپ فرماتے ہیں تو سوچ کہ شاید نہ جاؤں پھر کیا ہوگا. تو اگر مجھے اللہ کی رحمت نہ ملی اور گناہوں کی وجہ سے اللہ نے گرفت کر لی تو پھر میرا کیا ہوگا. آپ نے فرمایا یہ بات سوچ, اور پھر یہ بھی سوچ کہ اگر گناہوں کی وجہ سے میرا ایمان کمزور ہو کر برباد ہو گیا پھر تو میں ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں جلتا رہوں گا, لہذا دونوں صورتوں میں مجھے گناہوں سے فوراً توبہ کرنی چاہیے. آپ فرماتے ہیں جس کا خلاصہ یہ ہے کہ کتنے لوگ ایسے ہیں کہ جو گھر سے باہر کمانے نہ گئے گھر بیٹھے اللہ نے انہیں روزی دے دی, تو کبھی تو نے یہ سوچا کہ ان کو روزی گھر بیٹھے مل گئی تو شاید مجھے بھی مل جائے لہذا میں بھی نہیں جاتا. تو اس معاملے میں تو کہتا یہ ہے کہ ان کو ملی شاید مجھے مل جائے, پر اگر نہ ملی تو میں پورا دن کیسے گزاروں گا. تو شاید کی امید پر تو گھر نہیں بیٹھتا بلکہ باہر جاتا ہے. تو اسی طرح تو یہ سوچ کہ ہو سکتا ہے اگر گناہوں کی وجہ سے میرا ایمان برباد ہو گیا, گناہوں کی وجہ سے میرا رب ناراض ہوا اور میں جہنم میں چلا گیا تو پھر میرا کیا ہوگا. الحمدللہ ہم نے یہ سماعت کیا کہ سب سے اہم ترین کام جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم سچی پکی توبہ کریں. پھر ہم نے یہ سماعت کیا کہ پانچ وہ رکاوٹیں کون سی ہیں جس کی وجہ سے انسان توبہ نہیں کرتا. اب آئیے یہ سماعت کریں کہ توبہ جب کریں تو اس کی شرائط کیا ہیں, توبہ کس طرح کرنی چاہیے. ہم جیسے بڑی تیزی کے ساتھ کہتے ہیں استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ, تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں ایک بدو بیٹھا ہوا تھا, بدو یعنی دیہاتی, اور وہ جلدی جلدی پڑھ رہا تھا استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یہ جھوٹی توبہ ہے کہ جب تو استغفر اللہ پڑھ تو دل سے پڑھ اور پھر اس کے تقاضوں پر عمل کر. تو اس نے کہا حضرت بتائیے اگر یہ بات ہے تو سچی توبہ کیسے کروں. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ سچی توبہ کے لیے چھ چیزیں ضروری ہیں.
نمبر ایک، جو کچھ گناہ ہو چکے اس پر شرمندہ ہو، جو کچھ گناہ ہو چکے اس پر شرمندہ ہو۔ گناہوں پر شرمندہ انسان اس وقت ہوگا جب وہ گناہ کو گناہ مانے گا۔ جب گناہ کو انسان گناہ ہی تصور نہ کرے تو پھر شرمندہ کیسے ہوگا؟ تو لہذا سب سے پہلے گناہوں کو گناہ تصور کرے اور پھر اس پر شرمندہ ہو۔ اپنے جن فرائض سے غفلت بڑھتی ہو ان کو ادا کرو۔ پھر آپ فرماتے ہیں توبہ کا طریقہ یہ ہے کہ جو فرائض تم سے رہ گئے اسے ادا کرو، جس کا حق مارا ہو اس کو ادا کرو، جس کو تکلیف پہنچائی ہو اس سے معافی مانگو، اور آئندہ گناہ نہ کرنے کا پختہ ارادہ کرو۔ اور اس کے بعد جو اس میں چھٹی شرط ہے وہ یہ کہ اپنے آپ کو اللہ کی عبادت میں گم کر دو۔ یعنی توبہ کی آخری شرط یہ ہے کہ توبہ کرنے کے بعد اب اپنے نفس کو عبادت کی لذتیں دو۔ یعنی پہلے تم نے گناہوں کی لذتیں دی، اب گناہ چھوڑ دو، اب عبادت کی لذتیں اسے دو اور ان لذتوں کا انہیں عادی بنا لو۔ تو فرماتے ہیں یہ ہے توبہ جو اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ ہے۔ جب کوئی شخص سچی پکی توبہ کر لے گا تو کتنا کرم ہوگا کہ اس کے گناہ معاف ہو جائیں گے، گناہ نیکیوں سے بدل دیے جائیں گے، اس کی بلائیں آفتیں مصیبتیں ساری دور ہوں گی، سکون چین اطمینان ہوگا، قبر و آخرت میں کامیابی ہوگی۔ اور قبر و آخرت میں کامیابی تو بعد میں اسے معلوم ہوگی، لیکن موت کے وقت ہی فرشتے اس کی روح اس انداز سے نکالیں گے کہ اسے اندازہ ہو جائے گا کہ میں کامیاب ہو گیا۔ کہ جس نے سچی پکی توبہ کی، فرشتے جب اس کی روح نکالنے کے لیے آئیں گے تو اس سے کہیں گے یا ایتہا النفس المطمئنہ، اے مطمئن روح، ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ، تو اپنے رب کی طرف لوٹ جا اس حال میں کہ تو اپنے رب سے راضی اور تیرا رب تجھ سے راضی۔ فادخلی فی عبادی، اللہ فرمائے گا اے پاکیزہ روح میرے نیک بندوں میں شامل ہو جا، وادخلی جنتی، اور میری جنت میں داخل ہو جا۔ محترم پیارے بھائیوں، جب ہم نے یہ سن لیا تو جب ہم اب یہاں سے اٹھیں تو اپنے سینے کو نور قرآن سے منور کر کے اٹھیں۔ اگر ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے ہم نکال دیں اور ہماری زندگی میں انقلاب نہ آئے تو پھر افسوس ہے۔ لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ اس گندی دنیا میں رہتے ہوئے گندگی سے بچیں کیسے؟ تو اس کا آسان جواب بزرگان دین نے یہ دیا کہ جب تجھے اپنی آخرت کی فکر ہوگی اور جب تیری نظر یہ ہوگی کہ میرا رب راضی ہو جائے تو پھر تجھے پرواہ نہ ہوگی کہ دائیں طرف کیا ہے بائیں طرف کیا ہے۔ اس کی مثال اس طرح دی جا سکتی ہے کہ دنیا کے اندر جب ہم پر کوئی فکر سوار ہوتی ہے تو پھر ہم کسی کی پرواہ نہیں کرتے، کوئی گالی دے دے تب بھی ہمیں پرواہ نہیں ہوتی، کیونکہ ہمیں اپنی منزل تک پہنچنا ہوتا ہے، ہمیں پھر کسی اور طرف توجہ جو ہے اس صورت میں ہوتی نہیں ہے۔ جس کی مثال ہم اکثر یہ دے سکتے ہیں کہ جب ایک شخص ایئرپورٹ پہنچتا ہے اور وہ لیٹ ہو چکا ہے، اب وہ دیکھتا ہے گھڑی کہ بورڈنگ پاس ملنے کا ٹائم ختم ہونے والا ہے اور چند منٹ باقی ہیں، تو آپ دیکھیں اس کی کیفیت کیا ہوتی ہے کہ وہ سامان نکال رہا ہوتا ہے، ٹرالی میں ڈال کر بھاگ رہا ہوتا ہے، اسے نہیں پتا ہوتا کہ ایئرپورٹ پر کیا بے حیائی ہے، کون کس لباس میں ہے، کون کس طرح بیٹھا ہے، کون کیا کہہ رہا ہے۔ اس میں کوئی آ کر اگر اسے مثال کے طور پر گالی بھی دے جائے تو شاید وہ اس کا چہرہ بھی نہ دیکھے کون تھا،
کیونکہ اس کا ٹارگٹ یہ ہوتا ہے کہ میں کامیاب ہو جاؤں وقت کے اندر اس کاؤنٹر پہ پہنچنے میں. اور جب وہ کاؤنٹر پہ پہنچتا ہے اور دیکھتا ہے کہ ابھی 2 منٹ باقی ہیں اور مجھے بورڈنگ پاس مل گیا, تو اتنی خوشی ہوتی ہے کہ راستے میں اگر کسی نے گالی دی ہوتی ہے تو اس کی طرف بھی اس کی توجہ نہیں ہوتی. جس طرح ایک بزرگ جا رہے تھے اور کسی نے گالی دی تو آپ نے فرمایا ابھی تو میں بہت ٹینشن میں ہوں, بہت فکر میں ہوں, مجھے فکر لگی ہے کہ موت بالکل قریب ہے اور مجھے نہیں معلوم کہ میں نے موت کی تیاری کی ہے کہ نہیں, بس مجھے فکر ہے کہ میں جنتی ہوں گا کہ جہنمی. اگر میں جنتی ہو گیا تیری گالی کی مجھے کوئی پرواہ نہیں, اور اگر میں جہنمی ہوا تو ایک گالی سے کیا ہوتا ہے, میں ہزاروں گالیوں کا مستحق ہوں. یہ کہا اور آپ نے کہا میرے پاس تیری گالی کا جواب دینے کا وقت نہیں, اور آپ چل پڑے. یہ ہے بزرگان دین کی سوچ. اور آج ہمارا کیا حال ہے, اس کی غیبت, اس کی باتیں, اس کی فکریں, اس کے عیب تلاش کرنا اور اپنی آخرت سے غفلت. تو آئیے ہم سچی پکی توبہ کریں اور یہ نشست ہمارے لیے انقلابی نشست ہو کہ جب ہم یہاں سے اٹھیں تو ہمارا سینہ روشن و منور ہو, اور ایسی سچی پکی توبہ کر کے اٹھیں کہ ہمارے سارے گناہ معاف ہو جائیں اور نیکیوں سے بدل دیے جائیں. جب سچی پکی توبہ کرنے میں ہم کامیاب ہو جائیں گے تو پھر انشاءاللہ نور قرآن سے ہم انشاءاللہ وابستہ رہیں گے, قرآن کے نور سے اپنے قلوب کو روشن کرتے رہیں گے, تو پھر آئندہ ہم گناہوں کی طرف نہ جائیں گے. الحمدللہ ہر جمعے کو رات 10:45 سے لے کر 11:15 تک باہر شریعت مسجد میں نور قرآن نشست ہوتی ہے. تو آپ سے گزارش ہے اس کی پابندی کریں, ہم اللہ کی بارگاہ میں اپنے گناہوں پر شرمندگی کا اظہار کرتے ہیں اور عرض کرتے ہیں مالک ہم گندے ہیں, نکمے ہیں, کمینے ہیں, خطاکار ہیں, سیاکار ہیں, لیکن تیری بارگاہ میں تیرے حبیب کا واسطہ پیش کرتے ہیں, ان کا صدقہ پیش کرتے ہیں. اے اللہ ہم اعتراف کرتے ہیں کہ ہم مجرم ہیں, لیکن اے مالک تو کریم ہے, ہم گناہوں پہ شرمندہ ہیں. ہم یہ عزم کرتے ہیں کہ اب ہم کبھی گناہ نہیں کریں گے. اے اللہ تو ہمیں نفس و شیطان کے وار سے بچا, ہمیں گناہوں سے شدید نفرت اور گھن عطا فرما, نیکیوں میں لذتیں عطا فرما, اب ہمیں ایک نئی اور پاکیزہ زندگی عطا فرما, اور جو گزشتہ زندگی میں ہم نے اپنا نقصان کیا اے اللہ اس نقصان کو نفع سے بدل دے, اور اب ہمیں نفس و شیطان کے وار سے بچا. رب العالمین اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل ہماری یہ عرض قبول منظور فرمائے اور ہمیں پاکیزہ زندگی عطا فرمائے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ.